बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज तक आपने तालिबान के रहनुमाओं के जितने भी इंटरव्यूज देखे होंगे, गुफ्तगू कमाल है। लेकिन एक अफगान तालिबान के रहनुमा जो बेसिकली जर्नलिस्ट भी हैं, तारिक गजनीवल, ये वही शख्स हैं जिन्होंने सबसे पहले जनरल कासिम के जो कातिल थे माइकल डी एंड्रिया, उनकी वीडियो रिलीज की थी। ये बैठे हैं इंडियन मीडिया पर। भारतीय मीडिया को आदत पड़ी हुई थी पाकिस्तानियों या दूसरे तालिबान के रहनुमाओं की तरह चीखना। इन्होंने जो बेइज्जती की है, यकीन कीजिए कमाल कर दिया है। और ये सुनने वाला क्लिप है। ये बैठे, इन्होंने बैठकर इंडियन एंकर को कहा, जो वो चीखती है एज यूजुअल उनका लहजा, उसने कहा तुम तो बदमाश लगती हो, ये कोई सहाफी होते हैं इस तरह सवाल करते हैं, तुम लोग तो ऐसे हो जैसे कश्मीर के बॉर्डर के ऊपर खड़े हो, हमने पंजशीर आजाद किया है, कश्मीर नहीं। बस इसके बाद जो चीखें थी। इस वीडियो की अहम डिस्कशन चलती रहेगी, लेकिन इससे पहले आप वीडियो को लाइक करें, हकीकत टीवी को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर जरूर क्लिक करें। इन्होंने एक शाहीन जासूस जो है, जो बिल्कुल अशरफ गनी टाइप लोग जो हैं, जासूस एक बिठाई थी जो अमेरिका के साथ काम करी थी, उसको हर इंडिया के टीवी चैनल पर ले आते हैं। अब उसको इस तालिबान के रहनुमा के सामने बिठा दिया जो कि जर्नलिस्ट भी है। इन्होंने जो उससे कहा तुम तो अफगानी लगती नहीं हो, तुम तो जासूस हो, तुम तो भारत के अंदर जासूसी के लिए आई हुई हो, बताओ कि तुम कब यहां पर आई हो, पासपोर्ट दिखाओ। ये वो जो बेइज्जती इन्होंने की, इंडियन मीडिया को समझ आ गई कि ये तालिबान के वो रहनुमा है जो 20 साल जंग लड़ के आए हैं, प्रोपेगेंडा की भी जंग इन्होंने जीती है, तो लिहाजा इनके सामने खड़े नहीं हो सकते। और कश्मीर का जब नाम आता है तो चीखें तो आपको पता है कहां तक जानी। ये जरा सुनिएगा, आपको बड़ा मजा आने वाला है इस क्लिप का, क्योंकि इनकी आवाज थोड़ी कम है, लेकिन गौर से आप सुनेंगे तो आपको बहुत मजा आएगा। इन्होंने सही बेइज्जती की है और दूसरी साइड से जब लॉजिक नहीं होता तो चीखते। सुनिए जरा। जुड़ चुके हैं तारिक गजनीवाल, जो कि तालिबान समर्थक पत्रकार हैं, हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं काबुल से। तारिक गजनीवाल जी, महिलाएं क्या बिना हिजाब के कटा हुआ तरबूज हैं? और जिस तरह की तस्वीरें सामने आ रही हैं, उसके लिए कौन जिम्मेदार है? महिलाओं के ऊपर अत्याचार की तस्वीरें सामने आ रही है तालिबान के जुल्मों की वजह से, अलग अलग हिस्सों से, न सिर्फ काबुल बल्कि अफगानिस्तान से। जी शुक्रिया जब आपने मुझे मदऊ किया। एक बात है, जो आपका लहजा है या बाकी दूसरे यहाँ पर, इसका लहजा बिल्कुल एक बदमाशी जैसा है। आप बदमाशी कर रहे हैं, मीडिया में बात कर रहे हैं, ये तो मीडिया की तरीका नहीं है, ये एक जर्नलिस्ट के साथ नहीं लगता। अब आपका रिपोर्टिंग जो है ये बिल्कुल जैसा कश्मीर का फ्रंट लाइन हो, ये ऐसा तो मेरे ख्याल में सही नहीं है। अब अफगानिस्तान में जो है प्रोटेस्ट सब का हक है, प्रोटेस्ट हो रहे हैं, और ये जो है आप एक एक चेहरा दिखा रहे हैं, ये दूसरे कहमा पर हो रहे हैं। यहाँ पर कुछ भी नहीं है, अभी तक तालिबान हुकूमत बना नहीं हुआ, उनका पॉलिसी ऐलान नहीं हुआ, और यहाँ पर मीडिया पर वैसा ज्यादती हो रहा है तालिबान के साथ। गोलियां चलवाई जा रही हैं। आप तालिबान समर्थक पत्रकार हैं, एक पत्रकार क्या इसका समर्थन करेगा कि महिलाओं के ऊपर गोलियां चलाई जाएं, उनको ढूंढ ढूंढ कर मारा जाए अगर वो प्रोटेस्ट कर रही हैं तो? और क्या मांगे हैं महिलाएं की? आप तो पत्रकार हैं, तालिबान के समर्थक है, लेकिन है तो पत्रकार, बताइए क्या मांगे हैं उन महिलाओं की? नहीं जी, मैंने कहा कि आप थोड़ा सा आपका लहजा ठीक कर ले, ये लहजा सही नहीं है। अब मैं आपके साथ कोई लड़ाई नहीं है। अभी जो है उन्होंने एयरपोर्ट के रोड बंद किया था, बैरून मुल्क जो मेहमान थे वो आ रहे हैं, कल गवर्नमेंट ऐलान हो जाएगा, उसके लिए बैरून मुल्क मेहमान आ रहे थे, उन्होंने रोड बंद किया था, कुछ हवाई फायरिंग हो गई और उससे ये सही है, वो लोग चले गए, मतलब रास्ता। शाहीन हमारे साथ मौजूद हैं, अफगानिस्तान से ही हैं, वहां की पत्रकार रही हैं, लेकिन तालिबान के जुल्मों की वजह से उनको हिंदुस्तान आना पड़ा है। वो कह रहे हैं कि खोलकर बात कीजिए आप तारिक गजनीवाल। शाहीन, मैं चाहूंगी कि आप डायरेक्ट उनसे बातचीत कीजिए। वो तालिबान समर्थक पत्रकार हैं, आप अपनी आजादी की मांग कर रही हैं, खोलकर बातचीत कीजिए। कैसी हालत है इस वक्त? हाँ, तो जरा जो बात कुछ कहना है मेरी तरह आवाज खोल के बात कर ले। हमको तो समझ नहीं आया कि भाई साहब क्या बोला अपना कंट्री का, जो मेरे तरह जर्नलिस्ट है, जरा खुल के बात कर ले, हम भी सुन ले क्या बोल दिया। मुझे तो समझ भी नहीं आया उन्होंने क्या बोला, किस चीज के बारे में बात किया। जी, ये प्रोटेस्ट जो है हमने कहा कि ये बिल्कुल सही है, सबका राइट है, प्रोटेस्ट हो रहा है, लेकिन उन्होंने एक जो रास्ता है एयरपोर्ट से काबुल के ग्रीन जोन तक, उसको बंद किया हुआ था। तालिबान ने हवाई फायरिंग करके रास्ता खोल दिया, और न किसी को मारा है, न किसी पर फायरिंग हुआ है,
صرف ہوائی فائرنگ کچھ ہوا ہے یا پھر آپ میڈیا میں جو دکھا رہا ہے صرف ایک عورت ہے جو وہ باتیں کر رہے ہیں؟ مہیلائیں رو رہی ہیں, چلا رہی ہیں, چیخ رہی ہیں, آپ کہہ رہے ہیں کہ ان کے اوپر کوئی اتیاچار نہیں ہوا ہے طارق گجنیوال؟ نہیں طارق صاحب مہیلاؤں کی تصویریں آپ کے سامنے نہیں ہیں کیا؟ طارق صاحب یہ بات جو آپ کرتے ہیں وہ پچھلے مہینے کا بات ہے, نیا بات جو ابھی ہو رہی ہے وہ بات کر لے جو آج کل لیڈیز کے ساتھ کیا, پورا جنتا کے ساتھ کیا ہو رہی ہے. آپ بتائیے نا, آپ بتائیے کیا ہو رہا ہے, آپ بتائیے. نہیں, کل شام کو کیا ہوا, آپ لوگ کیوں پاکستان کے ساتھ ملے ہوئے ہو, بائی کو مارتے ہیں اور آپ لوگ خوش ہو کر یہاں اپنا افغانی ہو. یہ پنشیر کہاں ہے, اپنا ہے نا, آپ کہاں کے ہو, وہی افغانستان کے ہو, کیوں پنشیر کے ساتھ آپ مار ماری کرتے ہو؟ اگر یہ پاکستان آپ کو نہیں لڑواتے تو پھر فیض امید کیوں آیا ہے, فیض امید کیوں آیا ہے؟ نہیں, فیض حمید کیوں ہے یہاں انڈیا کا یا کہیں اور کا؟ آپ لوگوں کا کہنا یہ تھا کہ امریکن لوگ, کافر لوگ چلے جائے, وہ چلے گئے, آپ بائی کو کیوں مارتے ہیں؟ میں کوئی ڈرنے والے نہیں ہوں, آپ انڈیا میں آ جاؤ, مجھے مار دو. ہم نے کشمیر نہیں ہے, پنشیر ہم نے فتح کیا. آپ کا کیا مسئلہ ہے, آپ کو بالکل نہیں وہ بات نہیں ہے. اب دیکھیں آج کل جو لڑائی ہو رہی ہے کشمیر والے بات, یہ انہوں نے اس لیے کیا کہ کشمیر کے لوگوں کو تو آپ لوگ مجبور کرتے ہو, یہ طالبان پاکستان کا مجبور کرتے ہیں, وہ اس لیے مجبور کرتے ہیں کہ جتنا افغانستان کا لوگ یہاں آ چکے ان کو بھی ڈرا دو, دھمکا دو, تاکہ یہ لوگ بھی پھر بھی واپس اپنا کنٹری میں جائے. طارق گجنیوال جی طالبان تو دعویٰ کر رہا تھا وہ بدل گیا ہے, مہیلاؤں کے ادھیکار کی بات کہی جا رہی تھی, مہیلا چیف کا راستہ دکھانے کے لیے اور فوکس دینے کے لیے, جو 20 سال آپ لوگوں کا اسپانس تھا. طارق گجنیوال اس وقت افغانستان کے بھیتر جو آزادی آپ جیسے لوگوں کی ہے, یہ افغانی مہیلائیں یہاں پر بیٹھی ہوئے ہیں, ان لوگوں کو کیوں نہیں ہے اس طرح کی آزادی؟ کیوں ڈرا دھمکا کر آپ باہر کر رہے ہیں اپنی مہیلاؤں کو؟ کیوں مہیلائیں آپ لوگوں کے خلاف پروٹیسٹ کر رہی ہیں؟ لائیو ویڈیو آیا ہے کہ تم لوگ اگر انڈیا پر بھی ہو سیف نہیں ہو. میں بیٹھا ہوا ہے یا اس کو معلوم نہیں ہے کہ افغانستان میں کیا چل رہا ہے, افغانستان میں کیا ہو رہا ہے. کاش یہ لوگ جو کچھ بولتے وہ کر لے. اب یہ مانگ رہا ہے, مطلب یہ ابھی یو ایس اے کا گرین کارڈ مانگ رہا ہے, اس لیے سے باتیں کر رہے ہیں. افغانستان میں آپ خود دیکھ لیں, اپنے رپورٹر بھیجیے, بالکل آرامی ہے, کچھ مسئلہ بھی نہیں ہے. آپ کہہ رہے ہیں وہاں پر رپورٹر بھیجیے, رپورٹر جو رپورٹنگ کر رہا ہے اس کو گرفتار کروا رہے ہیں, اس کے ساتھ مار پیٹ کی جا رہی ہے, ان کے کیمرے توڑے جا رہے ہیں. ابھی بالکل نہیں, نیوز کو کیوں کلوز کیا ہے, خورشید کو کیوں کلوز کیا ہے؟ آپ تو جھوٹ بول رہے ہو, چینل کو جھوٹ بول رہے ہو. کون سا چینل کلوز ہوا ہے؟ چینل میں لائن ہے, لائیو ہے, میرا اس کے ساتھ انٹرویو ہوا ہے. آپ تو یہ جھوٹ بولا ہے. یہ میرے خیال میں یہ میڈم پتہ نہیں کہاں سے آیا ہے, یہ بالکل افغانی لگ نہیں رہا. یہ فوٹوگرافر ہیں ٹولو نیوز کے واحد احمدی, ان کی تصویریں ہم دکھا رہے ہیں. کیا کیا ہے ان کے ساتھ آپ لوگوں نے؟ مار دیا ان کو. کیا ہوا؟ یہ تو بالکل صحیح سچ مطلب وہ دکھا رہا ہے. چھوڑ دیا ہے لیکن ان کو کام نہیں کرنے دیا گیا. آپ نے گرفتار کر لیا اس شخص کو, اس کے ساتھ بدسلوکی کی گئی ہے. طارق گجنیوال نہیں, وہ ہمارا دوست ہے, وہ ہمارا دوست ہے. وہاں پر جو مسئلہ تھا ہم وہاں گئے, وہاں پر کچھ غلط فہمی ہوا تھا, پھر وہ ابھی بھی ہے, مطلب ٹولو نیوز کے اسٹوڈیو میں ہے, وہ رپورٹنگ کر رہا ہے. کچھ مسئلہ بھی نہیں ہے. مطلب یہ جو میڈم آپ نے یہاں پر بٹھا دیا ہے, یہ میرے خیال میں کوئی جاسوس محسوس ہے, آپ کی ایجنسی کا ہے یا امریکی کا ہے, یا گرین کارڈ کے لیے ایسا چیزیں مطلب نکال رہا ہے. مطلب مسئلہ ایسا نہیں, بالکل ٹھیک ہے, حالات بالکل صحیح ہے. باتوں کے ذریعے کہہ رہے ہیں کہ آپ کو کوئی بھڑکا رہا ہے, کسی نے آپ کو بھڑکایا ہے کہ ان کے خلاف بولیے. آپ سچ سچ بتائیے کہ مہیلاؤں کے ساتھ کیا سلوک ہو رہا ہے. انڈیا کا ضرورت نہیں ہے کہ عام جنتا کے افغانستان کا ہے. نہ میں کوئی مکھی منتری تھی, نہ کوئی پردھان منتری تھی, اور نہ کوئی اونچا بیٹھنے والے, نہ کوئی وکیل تھا پارلیمان کا. اپنے بھائی کو پتہ چل گیا ہے, پتا ہے کہ میں چھوٹا سا جرنلسٹ تھی اور میرا کوئی مجبوریت نہیں ہے. میں جو کچھ بولتی ہوں سچ بولتی ہوں. اس کی شکل دیکھو, پاکستان کا ایسا شکل اپنی زبان سے بالکل غلط, بالکل غلط ہے. یہ میرے خیال میں اس کا پیدائش بھی یہاں پر انڈیا میں ہوا ہے. جھوٹ بول رہی ہیں شاہین, بولیے شاہین بولیے. مجھے پتا ہے آپ کچھ ویڈیوز دیکھ رہی ہیں, شاہین بولیے. لائیو ویڈیو دکھا رہی ہوں جس لیڈیز کا آنکھ نکال دیا گیا ہے. ابھی زوم کر لیں, ان کو تاکہ پتا چل جائے. اس ویڈیو میں کیا ہے آپ بتائیے. ابھی میں دکھا رہی ہوں. اگر یہ ہمارے ساتھ ناجائز نہیں کرتے تو پھر یہ کیا ہے, یہ کیا ہے, یہ سب کیا ہے؟ پاسپورٹ دکھا دیں, آپ کب سے انڈیا میں ہے؟ نہیں, یہ بالکل یہ کب سے انڈیا میں ہے؟ آپ نے کس کو یہ ویڈیو بھیجا؟ آپ کا رپورٹر یہاں ہے, آپ کا کوئی دوست یہاں ہے, یہ تو آپ بتا دیں. لیکن یہ سب پروپیگنڈا ہے
یہ اکثر جو ہے اس آئی ڈی کا جو پروجیکٹ ہے یہاں پر لیڈیز پچھلے دن 2 دن پہلے جو یہاں میرے ساتھ آیا تھا، میں ان کے ساتھ انٹرویو کے ساتھ تھی، اس کا آنکھیں نکال دیا گیا ہے. اگر آپ کہتے ہو تو میں ان کی گھر تک آپ کو پہنچا دیتی ہوں. بالکل بالکل ٹھیک ہے. اس کا آنکھیں کیوں نکال دیا گیا؟ اس کا کہیں بات، وہ غزنی میں رہتے ہیں بھائی صاحب، آپ ہمارا بھائی ہو. اگر کہتے ہو کہ میں اپنے بھاشا میں بولوں، اپنا پشتو اور فارسی میں بولوں کہ اس کی خاطرہ نام کی لیڈیز ہے جو اس کا آنکھیں کیوں نکال دیا گیا ہے، بولا ہے کہ تو کیوں پولیس میں ہو؟ جب کوئی لیڈیز ودوا ہوتے ہیں وہ 6 بچے کو کیسے پالے؟ ان پڑھ گوار ہوتے ہیں آپ لوگوں کی طرح، کیسے وہ کہاں پہ وہ کمائے؟ کوئی برا کام کر لے؟ آپ کے پاس کوئی ثبوت ہے؟ میں نے کہا کہ ثبوت ہے، میں وہ لیڈیز کو بلا رہی ہوں. حقیقت ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں.